अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को। आज ये सुनने के बाद एक मुसलमान की क्या कैफियत होगी जब उसे पता चलेगा कि मक्का मुकरमा में हज के दौरान 1 लाख इबादत गुजारों को यरगमाल बना लिया गया है। मस्जिद में हर तरफ फायरिंग की आवाज़ें गूंज रही हैं। मस्जिदुल हराम को काफ़ी नुकसान पहुंच रहा है। मस्जिद के संगे मरमर के फर्श पर खून फैल गया है। सैकड़ों बंदा इस वाक़े में हलाक हो गया है। ये एक ऐसा मंजर है जो किसी भी मुसलमान के लिए नाकाबिले तस्वुर है, लेकिन ये हकीकत है। ऐसा वाक़या मक्का की तारीख में मौजूद है। 20 नवंबर 1979 की सुबह मक्का मुकरमा में एक आम दिन की तरह महसूस हो रहा था। हज़ारों मुसलमान फजर की नमाज के लिए जमा थे। मस्जिदुल हराम में इबादत गुजारों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी और यहाँ का माहौल हमेशा की तरह पुरसुकून और रूहानियत से भरपूर था। ये इस्लामी साल 1400 हिजरी का पहला दिन था। फजर की नमाज के लिए सफ़े बनी और नमाज फजर के इख्तिताम पर जैसे ही आखिरी अल्फाज अदा किए गए, अचानक कुछ मुसल्लह अफराद एकदम से आगे बढ़े और बंदूकें निकाल लीं और कुछ ही लम्हों में मस्जिद के तमाम दरवाजे बंद करवा दिए गए। हर तरफ फायरिंग की आवाज़ें गूंजने लगीं। हज़ारों इबादत गुजार इधर उधर दौड़ने लगे। हर तरफ खौफ व हिरास फैल गया जब हमला आवरों ने फौरी तौर पर मस्जिद का कंट्रोल संभाल लिया। ये लोग आम नमाजी नहीं थे, बल्कि ये जंगजुओं का गिरोह था जो इबादत गुजारों का भेस बदल कर आए थे। इनके पास राइफल, शॉटगन्स और दस्ती बम मौजूद थे। अब इस सारी सिचुएशन के दौरान हजूम में से एक बंदा सामने आता है और लाउड स्पीकर पर कब्जा करने के बाद ऐलान करता है कि जिस इंसान का मुसलमानों को इंतजार था, जो दुनिया में इंसाफ कायम करेगा, यानी मेहदी, उसका ज़हूर हो चुका है और अब वो मुसलमानों की क़ियादत करेंगे। इसने मज़ीद कहा कि वो यहाँ इसलिए आए हैं कि सऊदी हुकूमत के जुल्म व फसाद को ख़त्म करें, जो उनके नज़दीक इस्लाम के हकीकी असूलों से हट चुकी है। अब ये जो बंदा ऐलान कर रहा था, ये है जोहेमान अल उतैबी, जो इन सब हमला आवरों को लीड कर रहा था। और जिस शख्स के बारे में ये मेहदी होने का दावा कर रहा था, मोहम्मद अल कहतानी, इसकी बहन का शौहर था। जोहेमान अल उतैबी ने इस मेहदी के दावे के हक में कुछ सबूत पेश किए। जैसे रवायात में है कि इमाम मेहदी का नाम मोहम्मद और उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। इन मोहम्मद अल कहतानी का नाम मोहम्मद और इनके वालिद का नाम अब्दुल्ला है। दूसरी दलील उसने ये दी कि बास अहादीस में जिक्र है कि इमाम मेहदी काबा के करीब या इसके अंदर नमूदार होंगे। मोहम्मद अल कहतानी इस वक्त हरम शरीफ में मौजूद हैं। अब ये शख्स जोहेमान अल उतैबी, इन हमला आवरों का लीडर, ये था कौन? ये सऊदी अरब में नज्द के एक बदू कबीले में पैदा हुआ था और सऊदी मिलिट्री में सर्व कर चुका था। फौजी खिदमात के बाद ये मदीना चला गया और इस्लामी यूनिवर्सिटी में कोर्सेज करने लगा और इधर ही इन्होंने सलफी तहरीक में शमूलियत इख्तियार कर ली। इस तहरीक का मकसद था कि सऊदी हुक्मरान इस्लामी असूलों से हट रहे हैं और वेस्टर्न कल्चर को फ़रोग़ दे रहे हैं, इन्हें रोका जाए। जोहेमान अल उतैबी इन सलफ़ी नज़रियात से बहुत ज़्यादा मुतासिर था, लेकिन 1977 में जोहेमान अल उतैबी और इसी के जैसे नौजवान साथियों ने अपने गैर रिवायती मजहबी नज़रियात बनाना शुरू किए, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम और रिजिड थे और सलफ़ी तहरीक के कायम शुदा असूलों से मुताबिकत नहीं रखते थे। जब तहरीक के बड़े रहनुमाओं ने उतैबी के नए नज़रियात पर एतराज़ किया और मदीना में मुलाकात की, तो दोनों ग्रुपों में इख्तलाफ पैदा हो गए और एक दूसरे से अलग हो गए। इसके बाद जोहेमान अल उतैबी ने अल इख्वान नामी अपना ग्रुप बना लिया। 1978 में जोहेमान अल उतैबी और इनके तकरीबन 100 साथियों को सऊदी हुकूमत के खिलाफ मुजाहरा करने पर गिरफ्तार किया गया था और बाद में छोड़ भी दिया गया था। लेकिन जोहेमान अल उतैबी अपने ख्यालात से पीछे ना हटा और इसी वजह से 1979 में मक्का पर अटैक किया गया। ये जंगजुओं का गिरोह 300 से 500 अफराद पर मुश्तमिल था, जिसमें साबिक फौजी और तलबा शामिल थे। अब इनका मकसद वही था कि मस्जिदुल हराम पर कब्जा करके और हर चीज़ को अपने कंट्रोल में लेकर सऊदी शाही ख़ानदान की हुक्मरानी ख़त्म की जाए। ये हमला बहुत ज़बरदस्त तरीके से प्री प्लान था। कई हफ्तों तक ये लोग असलहा, गोला बारूद और दिगर जंगी सामान मस्जिद में लाते रहे और ये सामान को कंटेनर, क्रेट्स और कॉफिन्स में छुपा कर लाते थे और उन दिनों मस्जिदुल हराम की तस्सीर और तज़ीन व आराइश का काम भी जारी था। अब सऊदी हुकूमत के लिए ये सिचुएशन एक नाइटमेयर की तरह थी, क्योंकि सऊदी शाही ख़ानदान इस्लाम के मुक़द्दस तरीन मुकाम का मुहाफ़िज़ था और वहाँ ताकत के इस्तेमाल से मस्जिद को नुकसान पहुँचने और बेगुनाह नमाजी और हाजियों की जाने का ख़तरा था। लेकिन फिर भी सऊदी फ़ौज ने मस्जिद को घेरे में लिया, लेकिन उनके लिए मस्जिद में दाखिल होना इंतहाई मुश्किल हो गया था, क्योंकि मस्जिद के अंदर जोहेमान और इसके साथियों ने खुद को मजबूती से एक तरह का किला बंद कर लिया था
مسجد کے انڈر گراؤنڈ ایریا جیسے ٹنل اور چیمبر اور دیگر محفوظ جگہوں میں پوزیشنیں سنبھال لیں۔ مسجد کے میناروں پر سنائپرز بٹھا رکھے تھے، جس کی وجہ سے سعودی فوج اندر داخل ہونے کی کوشش کرتی تو ان پر گولیاں برسا دی جاتی تھیں تو فوراً فوجی پیچھے ہٹ جاتے تھے۔ اب سعودی حکومت کے پاس ایک ہی آپشن تھا کہ ان پر ڈائریکٹ اٹیک کیے جائیں۔ چونکہ مکہ ایک مقدس مقام ہے پوری امت مسلمہ کے لیے، یہاں پر کسی بھی قسم کی لڑائی منع ہے، اس لیے علماء کرام سے رائے طلب کی گئی کہ کیا وہ ڈائریکٹ اٹیک کر سکتے ہیں یا نہیں۔ کچھ غور و فکر کے بعد علماء کرام نے اٹیک کی اجازت دے دی، لیکن اس بات پر اصرار کیا گیا کہ جہیمان اور اس کے ساتھیوں پر حملہ کرنے سے پہلے حکومت کو انہیں ہتھیار ڈالنے کا آپشن دینا چاہیے۔ فتویٰ لینے کے بعد سعودی فوج کی جانب سے اٹیک کیے جاتے ہیں اور یہ بری طرح ناکام ہو جاتے ہیں۔ دونوں طرف سے بھاری جانی نقصان ہوا۔ اس حملے کے دوران مسجد الحرام کو بھی کافی نقصان پہنچا اور مسجد کے سنگ مرمر کے فرش پر خون پھیل گیا۔ ان حملوں کے دوران خود کو امام مہدی کلیم کرنے والا محمد القحطانی بھی مارا گیا۔ مسلح افراد اتنے ویل آرمڈ اور ٹرین تھے کہ سعودی ملٹری یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ اتنی کمپلیکس سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے نہ تو ان کے پاس ایکسپرٹیز ہیں اور نہ اکوپمنٹس۔ اس کے بعد سعودی حکومت کی جانب سے فیصلہ کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے دوست ممالک سے اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے مدد لیں گے۔ کچھ ان ویریفائڈ رپورٹس میں کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے امریکہ CIA سے مدد طلب کی گئی، لیکن CIA کی کسی قسم کی مدد ان مسلح افراد کی کارروائی کو ناکام نہ بنا سکی، جس کے بعد پاکستان میں جنرل ضیاء الحق سے کانٹیکٹ کیا گیا اور SST کمانڈو کا دستہ سعودی عربیہ روانہ کیا گیا۔ یہاں پر ایک مس انڈرسٹینڈنگ دور کرتی جاؤں کہ ان SST کمانڈو کے دستے میں پرویز مشرف بھی شامل تھے۔ ایسا کچھ بھی نہیں تھا، کیونکہ کسی بھی اوتھینٹک سورس سے اس کلیم کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، اور خود پرویز مشرف نے اپنی زندگی پر ایک کتاب لکھی ان دا لائن آف فائر، جس میں انہوں نے اپنی زندگی کے ہر امپورٹنٹ ایونٹ کے بارے میں لکھا، لیکن کہیں پر بھی اس واقعے کا ذکر موجود نہیں ہے۔ جب پوری طرح کامیابی نہیں مل پائی تو سعودی حکومت نے فرانس میں فرینچ کاؤنٹر ٹیررزم ایکسپرٹ سے بات چیت کی۔ پھر فرینچ اسپیشل فورسز ٹیم GIGN کے کمانڈو سعودی عرب آئے، لیکن یہاں پر بھی سعودی حکومت کو ایک بہت بڑے مسئلے کا سامنا تھا، کیونکہ حرم کی حدود میں نان مسلمز کا جانا منع ہے، تو ان فرینچ کمانڈوز کو مسجد کے اندر کیسے بھیجا جائے؟ یہاں پر دو مختلف رپورٹس ملتی ہیں۔ کہیں کہا جاتا ہے کہ سعودی حکومت نے پھر علماء کرام سے فتویٰ لیا، جس کے مطابق ان فرینچ کمانڈوز کو سمبولیکلی علامتی طور پر اسلام قبول کروایا گیا تاکہ وہ مکہ میں داخل ہو سکے، اور کسی رپورٹس میں یہ لکھا گیا ہے کہ ان فرینچ کمانڈوز نے سعودی فورسز کو مکہ کے حدود سے باہر رہ کر ٹریننگ دی اور ٹیکنیکل اسسٹنس پرووائڈ کی۔ فرینچ کمانڈوز نے سعودی فوج کو گائیڈ کیا کہ وہ ڈائریکٹ اٹیک کرنے کی بجائے کوورٹ اٹیک کریں تاکہ جانی نقصان کم ہو اور بلڈنگ کو کم نقصان پہنچے، جس میں سب سے پہلے ٹیئر گیس کا استعمال کیا گیا۔ جن ٹنل اور چیمبر میں ان مسلح افراد نے خود کو محفوظ کیا تھا، وہاں سے ان کو نکالنے کے لیے ٹیئر گیس کا استعمال کیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ پانی کا استعمال بھی کیا گیا۔ سعودی فوج کی جانب سے ان ٹنل اور چیمبر میں بڑی مقدار میں پانی چھوڑ دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے بنا کسی نقصان کے سعودی ملٹری نے بیسمنٹ کو خالی کروا لیا، اور یہی وہ جگہ تھی جہاں جہیمان اور اس کے ساتھیوں نے کھانے پینے، ہتھیار اور دیگر ساز و سامان کو سٹور کیا ہوا تھا۔ اب مسجد کے میناروں اور اوپری منزلوں پر بھی ان مسلح افراد نے سنائپرز کو تعینات کیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے سعودی ملٹری آگے نہیں بڑھ پا رہی تھی۔ GIGN کی انسٹرکشنز پر ان سنائپرز کو نشانہ بنایا گیا اور ان جگہوں کا کنٹرول سنبھالا گیا۔ سعودی ملٹری کی جانب سے فرار کے سارے راستے بند کر دیے گئے تھے۔ سعودی فوج نے آہستہ آہستہ حملہ آوروں کو پیچھے دھکیلنا شروع کر دیا۔ تقریباً 2 ہفتے جاری رہنے والی اس لڑائی کے بعد 4 دسمبر کو سعودی فورسز نے بلا آخر مسجد کا کنٹرول دوبارہ سنبھال لیا۔ بہت سے حملہ آور مارے گئے، جہیمان اپنے 67 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ اس واقعے کے نتیجے میں نہ صرف حملہ آور ہلاک ہوئے بلکہ سیکیورٹی فورسز اور بے گناہ زائرین بھی اپنی جان سے گئے۔ مسجد الحرام کو بھی کافی نقصان پہنچا، مقدس دیواروں پر گولیوں کے نشانات نظر آنے لگے۔ اب یہ حملہ آور جو پکڑے گئے تھے ان کے ساتھ کوئی نرمی نہیں دکھائی گئی تھی، لیکن سعودی شاہی خاندان ہر فیصلہ بہت احتیاط سے کر رہی تھی، کیونکہ ایک بھی غلطی ان کی حکومت کے لیے خطرہ بن سکتی تھی۔ اس لیے وہ ہر معاملے میں سینئر علماء کونسل سے فتویٰ حاصل کرتے تھے۔ ان حملہ آوروں کے معاملے میں بھی علماء اکرام سے فتویٰ لیا گیا اور علماء کی جانب سے انہیں 7 جرائم کی بیس پر سر قلم کرنے کی سزا سنائی گئی، اور وہ 7 ریزنز یہ تھیں: مسجد الحرام کے تقدس کو پامال کرنا، ماہ محرم کے تقدس کو پامال کرنا، ساتھ ہی مسلمانوں کا قتل کرنا، جائز حکام کی نافرمانی کرنا، مسجد الحرام میں نماز کو معطل کرنا، مہدی کی شناخت میں غلطی، مجرمانہ کارروائیوں کے لیے معصوم لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنا۔ 9 جنوری 1980 کو ان 63 مسلح افراد کو پبلکلی پھانسی پر لٹکایا گیا۔
اب اس سارے واقعے کی وجہ سے سعودی حکومت بہت زیادہ محتاط ہو گئی تھی۔ ویسٹرن کلچر کو مزید پروموٹ کرنے کی بجائے اسلام کی ٹیچنگز کے اکارڈنگ ملک کو چلانا اپنی حکمرانی کے لیے بہتر سمجھا تاکہ آگے ایسی بغاوت سے بچا جائے۔ علماء کرام کو مزید اختیارات دے دیے گئے، اخبارات سے خواتین کی تصاویر پر پابندی لگائی گئی، سینما، میوزک، شاپس بند کر دیے گئے، پھر ٹی وی پر خواتین کا آنا بین ہو گیا، اسکول کریکولم بدل دیے گئے، نان اسلامک ہسٹری کی کلاسز ختم کر کے ریلیجیس اسٹڈیز کی کلاسز کا ٹائم بڑھا دیا گیا۔ لیکن جب کچھ سالوں بعد بغاوت کا خوف ختم ہو گیا، سعودی حکومت دوبارہ ویسٹرن کلچر کی طرف مائل ہو گئی اور آج کا سعودی عربیہ آپ سب کے سامنے ہے۔ Is the 1st of Muharram 1400. The time is 5:25 a.m. in the morning and the faithful are gathered together, an air of spirituality, of faith and hope on this great dawn. À 6 heures du بذرة النهج الإيراني المتطرف الذي يحاول السيطرة على الأرض وبث الطائفية المتشددة بين عموم المسلمين في المنطقة. حادثة جهيمان الشهيرة تعد إحدى بنات أفكار ثورة الخميني منذ نشأتها في عام 1979 من إحداث الدمار والعبث بمساعدة من يسهل استغلاله من ضعاف الفكر والدين. جهيمان كان أحد الدمى التي حركتها أيادي الملال في تلك الحقبة نتيجة النهج المتطرف الذي يدعو إلى قلب الموازين في أي دولة إلا انتشرت رائحة الموت من تلك الفئة الضالة في كل جانب. More prisoners in the hands of our valiant soldiers who gave all they could and sacrificed all to fulfill their responsibilities. Darkness everywhere and muted is the sound. The soldiers fought with determination and faith to overcome this band of infidels who virtually turned this house of peace into a fortress. وتساقط أعداء الله في أيدي الأبطال فقد بدأت عملية الاستسلام الجماعية. More prisoners fell into the hands of the soldiers of the faith. دفعوهم إلى مشاركتهم أبشع عدوان على بيت الله الحرام. The evildoers have exploited these people to turn to evil. لقد استباح هؤلاء الطغاة كل شيء في بيت الله حتى السجاد جعلوه متاريس لممارسة عدوانهم من خلاله على الآمنين. Everything was exploited in the house of God for their own selfish purposes, even the carpets. لكن إرادة الله لم تتركهم يعبثون ببيته الحرام وكانت الغلبة لجند الله. But God's will prevailed and victory was for the soldiers of the faith. مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔